قارئ حافظ عبد القادر قادر النوشاهي بلقي. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضور طلاب صاحب زادہ پیر طریقت رابل شریعت پیر سید قطب شاہ صاحب عبداد نوشاہی قادری دامت برکات و قدسیہ حضرت کی زیر صدارت یہ عظیم الشان اور سے پاک کی محفل حضور مجدد اعظم سیدنا نوشہ بن بخش قادری رضی اللہ تعالی عنہ یہاں اس مسجد تقویٰ میں انعقاد پذیر ہے اور سٹیج پر حضور قبلہ سیدی و مرشدی حضرت پیر سید ابوالکمال برقم شاہی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آستانہ عالیہ لوگا شریف آپ کے صاحبزادگان تشریف فرما ہیں صاحبزادہ پیر سید محمد محرم شاہ صاحب مظفر نوشاہی قادری دامت برکات و قدسیہ اور حضرت قبلہ صاحبزادہ پیر سید اعظم شاہ صاحب نوشاہی قادری دامت برکات و عالیہ میں خوشبختی سمجھتا ہوں الحمدللہ کہ اس عرصے پاک کی محفل میں مجھے حضرت صاحبزادہ محرم شاہ صاحب نے حکم دیا تو یہاں پر حاضری کا شرف نصیب ہو رہا ہے اور مجھے الحمدللہ بہت دفعہ ہالینڈ میں آپ جانتے ہی ہیں کہ حاضری ہوتی رہتی ہے اور آج بالخصوص صاحبزادگان کی موجودگی میں جو ہے یہ اور دلی مسرت ہو رہی ہے کہ آپ کی زیر سرپرستی یہ عظیم الشان اور سپاہ کی محفل جس میں برادر عزیز محترم جناب بھائی حاجی محمد رفیع صاحب نوشاہی ان کے بھی بڑے عرصے کے بعد جو ہے وہ زیارت ہوئی ہے اور میں سمجھتا ہوں یہ بھی صاحبزادگان کی کرامت ہے ورنہ نہ جانے کتنا عرصہ گزر جاتا کہ ملاقات ہی نہ ہوتی بہرحال یہ میں ان احباب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج کی محفل کا انتظام و انسرام کیا ہے جناب بھائی حاجی محمد اشرف صاحب نوشاہی قادری اور آپ کے لخت جگر محمد حسین صاحب نے محمد حسین نوشاہی قادری ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس نوجوان کے علم و عمر میں برکتیں عطا فرمائے محبت سے سب حضرات تشریف فرما ہیں اور ابھی جو ذوق ایک کیفیت اور حضرت قبلہ صاحبزادہ صاحب نے نعت شریف میں پیش کر دی ہے اب اس سے آگے بڑھنا میرے لیے مشکل ہے اور اس لیے بھی کہ صاحبزادہ صاحب ایک منجے ہوئے نعت خوان ہیں صرف اپنا آپ ظاہر نہیں کرتے لیکن ہم سمجھتے جو پڑھنے والے وہ سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے یہ کس ڈھنگ سے پڑھ رہے ہیں کیوں رفیع بھائی صاحب تو ان کی اس انداز سے مجھے بھی تھوڑا سا یہ ذوق پیدا ہوا ہے کہ انہیں ایک نعت جس کا میرا پروگرام نہیں تھا پڑھنے کا لیکن ان میں پڑھتے ہوئے میں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ اس نعت کے چند اشعار میں پیش کروں
روش پانی کی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے در کی
किसने समझा रुतबा कमली वाले का, किसने जाना किसने समझा रुतबा कमली वाले का, अल्लाह ही کیونکہ آدم نوح تشریف کی ذریعہ شیخ حقیقت کی فرمائی اس میں پیش کرتا ہوں کہ آدم نوح تشریف کی ذریعہ موسیٰ داؤد کی تھے سلیمان کی تھے او خلیل کی تھے اسحاق کی تھے
رحمت للعالم محتاج سارا جہان تیرا کرسی عرش تیرا لوح قلم تیرا اے زمین تیری آسمان تیرا اے جہان تیرا او جہان تیرا کملی والیا نام مکان تیرا کر برق کی نعت بیان تیری مولا ڈٹے ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ میں ہوں ان کی وہ ہے میرا سے ناتا ہے میں ہوں ان کی وہ ہے میرا سے الحمدللہ اس بات پر ہمیں فخر ہے اور نیازی صاحب نے بھی اسی طرف اشارہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ دو جگ میں گھر چاہو چاہو نیازی عزت
چاہو نیازی عزت اور تقریب ملے اونو دوہاں جہاناں وچ کمی کوئی نہیں جدا نال حضور دے سنگ ہو اسی ذوق میں میں نے اپنا یہ نظرانہ جو ہے یہ پیش کیا ہے اور اب میں چاہتا ہوں اس نعت کو میں پہلی دفعہ پڑھنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں ابھی جس کو میں نے اوپن کیا ہے کھلا ہے کہ اور میں سوچ رہا تھا کہ اس کے دو تین اشعار میں ضرور پیش کروں ہوتا اگر زمین پر سایہ رسول کا ہوتا اگر زمین پر سایہ
चेहरा रसूल का
کے قبر انور پر ہزاروں کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمارا یقین ہے کہ ہو رہی ہے. اس بارگاہ میں منقبت پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں, اس لیے کہ جن کی شادی ہوتی ہے جس دلے کی اس کی بات کی جاتی ہے. حضور کی نعت کے بعد, لیکن اس سے قبل چونکہ شہنشاہ بغداد کے کا فیض جو ہے وہ تمام ولیوں کو مل رہا ہے, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ حضور شاہ رنمل کے بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے سے قبل حضور شہنشاہ جیلا, شہنشاہ بغداد, سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہم مل کر چلتے ہیں, اور میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ سب حضرات اس منقبت میں شامل ہو جائیں گے اور یہ مل کر کہیں گے کہ خدا کے فضل سے ہم پر قدمی میرا قدم میرا قدمی حاضر ہی
Shut up.
जिनके वली ऐसे वलियों का साया जिनके सरों पर हो। दुनिया साहब कहती हैं कि ऐसे Yeah.